subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. خود مأمون ذہن میں ہے عباسی بادشاہ جس نے آٹھویں امام کو زہر دیا تھا, اس نے امام رضا علیہ السلام سے ایک مناظرے میں ایک بحث کے اندر امام سے سوال کیا. اللہ نے گرامی اس نے امام سے بحث کرتے ہوئے مأمون نے, آج تک علماء کے درمیان میں بحث ہے کہ کیوں اس کی تفسیر کیا ہے, تشریح کیا ہے امام علیہ السلام کے اس جملے کی. پیش کر رہا ہوں بھائی محبتوں کے لیے پیش کر رہا ہوں, شاید علماء کرام بھی اگر اس میرے شاید اس جملے کے اندر شاید کوئی مطلب ہو تو توجہ فرمائیں گے اذان گرامی. تو اب یہاں امام رضا علیہ السلام سے مأمون نے کہا کہ کیا دلیل ہے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے جانشین رسول خدا ہونے میں اور ان کے افضل ہونے میں. امام نے کہا آیا مباحلہ لد ابنانا وَأَبْنَاكُمْ وَنِسَانَ وَنِسَاكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ, آیا مباحلہ دلیل ہے علی کی افضلیت پہ جانشینی پہ. توجہ ہو, بہت سی آیات لیکن آیا مباحلہ کہ اللہ نے رسول خدا سے کہا کہ اپنے نفسوں کو کہو اپنے نفسوں کو بلاؤ, تو نفس رسول خدا کی جگہ علی ابن ابی طالب کا ہے نفس رسول. کچھ تو پہنچ گئے, کچھ چاہ رہے میں انگلی پکڑ کے پہنچاؤں, میں اشاروں میں آگے بڑھنا چاہ رہا تھا. انفسنا نفس رسول ہے, انفسنا انفسنا یعنی انفس جمع ہے نفس کی. توجہ, علی ہے نفس رسول, علی ہے نفس رسول. جو عربی زبان ہے نا, جب عرب ممالک میں جائیں شاپنگ کے لیے آپ سوال کریں بھئی یہ کتاب کتنے میں ہے, وہ کہ ہزار دینار کی. آپ پوچھیں یہ والی کتاب کتنے میں, کہ نفس ہے نفس سوچے, یہی وہی قیمت ہے جو پہلے کی تھی. کر رہا تمام کے تمام مجمع سے. تو یہاں پہ جناب امیر کو اللہ نے قرآن میں کہا نفس رسول, اللہ نے کہا نفس رسول. مجھے مجمع کی توجہ چاہیے, میں ابھی تک وہ میں نے مطلب نہیں پیش کیا جس کے لیے میں نے تمہید بار دی ہے نفس رسول. ہمارے علماء سے کہا تھا کوئی قرآن سے آیت ہے دلیل کے طور پہ لاؤ کہ علی سارے انبیاء سے افضل ہے, کسی نے ٹی وی پہ بھی پوچھا تھا, وہاں جواب نہ ملاؤ تو آگ لے لو. جواب ہم کہتے ہیں, اب سارے مسلمان کہتے ہیں رسول خدا ہیں سید المرسلین انبیاء کے صدر, علی ہیں نفس رسول. علی ہے نفس رسول, تو جو جو چیزیں رسول خدا کے لیے ثابت ہے وہ علی مرتضیٰ کے لیے ثابت ہے. اب پیغمبر بتائیں گے کہاں کہاں علی شامل نہیں. پیغمبر نے کہا جو کچھ مجھ میں وہ علی میں الا النبوت, سوائے نبوت کے, سوائے نبوت کے وہ تمام صفات ہیں وہ تمام خوبیاں ہیں. یہاں تو ایک جملہ اور, یہ اصول کافی کی روایت ظاہراً اس وقت حافظہ کام نہیں کر رہا ہے, ظاہراً ہمارے اہل سنت برادران کی بھی کتابوں میں موجود ہے لیکن اصول کافی میں ہے کہ یا علی انک تسمع ما اسمع وترى ما ارى, جو کچھ میں سنتا ہوں آپ بھی سنتے ہیں, جو کچھ میں دیکھتا ہوں آپ بھی دیکھتے ہیں. کئی مرتبہ پیغمبر مسجد نبوی میں ہوتے تھے, مولا کہتے تھے رک جاؤ, صحابہ کرام سے رضوان اللہ علیہم رک جاؤ وہی آ رہی ہے. کہ آپ کو کیسے پتا, کہ ابھی پیغمبر سمجھائیں گے. پیغمبر نے کہا علی وہ کچھ دیکھتے ہیں جو میں دیکھتا ہوں. اللہ نے گرامی یہاں مجھے جو دلیل پیش کرنی ہے, تو آٹھویں امام سے کہا دلیل کیا, کس نے کہا؟ مأمون الرشید ہارون الرشید کا بیٹا, اس نے امام رضا سے کہا کیا دلیل ہے مولا کی, آپ کے بابا علی بن ابی طالب, آپ کے جد علی بن ابی طالب کی افضلیت پہ ان کے جانشینی بھی کوئی دلیل قرآن سے؟ مولا نے آیت مباحلہ پڑھی, امام نے کہا ہے مباحلہ کہ انفسنا وانفسکم, مولا نے انفسنا کی طرف اشارہ کیا. تو اس نے پلٹ کے فوراً کہا کہ لولا ابناءنا, اگر آیت کے شروع میں ابناءنا نہ آیا ہوتا تو میں آپ کی دلیل مان لیتا. اگر ابناءنا یعنی ہم اپنے بیٹوں کو لائیں گے, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ, اگر آیت کے شروع میں بیٹوں کا تذکرہ نہ ہوتا تو میں دلیل مانتا. بات سمجھ میں, اس کا اعتراض سمجھ میں آیا؟ امام اس نے سوال کیا, امام نے کہا آیا مباحلہ انفسنا وانفسکم, ہم اپنے نفسوں کو لائیں گے, علی نفس رسول ہے. اس نے کہا میں آپ کی دلیل مان لیتا,
اگر آیت کی ابتدا میں ابناہنا نہ ہوتا ہم اپنے بیٹوں کو لائیں گے تو علی بیٹوں کی جگہ گئے ہیں. علی اس نے مامون نے کہا علی بیٹوں کی جگہ گئے ہیں, علی حسن حسین بیٹوں کی جگہ گئے ہیں کیونکہ آیت جمع کی ہے. امام نے کہا میں تیری مان لیتا اگر نساء نہ ہوتا. آیت میں اگر نساء نہ آیا ہوتا تیری دلیل مان لیتا. تو کہہ رہا اب نہ آنا. علماء میں آج تک تحیر ہے کہ دلیل میں امام کیا فرما رہے ہیں. سب نے اپنی اپنی لکھی, چند میری بھی سن لیجئے یہاں مراد کیا. اس نے کہا عربی میں کہتے ہیں ابن ایک, ابنان یا ابنان دو بیٹے, ابن یعنی ایک بیٹا, ابنان دو بیٹے, ابنا جمع تین یا اس سے زیادہ. نہیں پہنچے, نہیں پہنچا سکا. ابنا جمع تین یا اس سے زیادہ تو تین ہونے چاہیے. حسن حسین دو ہیں, انہیں ہمیشہ کہا جاتا ہے سبتین. اب یہاں ابنا کہاں جمع, علی بھی شامل ہے. مولانا کہا مان لیتا اگر نساء نہ ہوتا, وہاں پہ بھی کہا نساء جمع. پیغمبر کے گھر میں بھی نو موجود تھی ایک لے کے گئے. جب نساء میں ایک تو ابنا میں دو کیوں؟ دلیل پہنچا پایا؟ دلیل پہنچی یا نہیں؟ سمجھ میں آ گئی ہے دلیل؟ بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی؟ مزید وضاحت کی ضرورت ہے آگے بڑھتا ہوں. چلو آگے. عزیزان کرام یہاں ابنا میں اگر تین یا زیادہ کی ضرورت ہے تو نساء میں, نساء بھی تو جمع ہے نا, تم اپنی اور وہ تو لے کے آئے. بہت بڑا جمع غفیر عیسائی تو بہت بڑا مجمع لے کے آئے. پیغمبر صرف ایک بیوی کو لے کے گئے. آج تک بحثیں ہو رہی ہیں کہ اسلام میں صدیقہ کون ہے. وہ امہ صدیقہ عیسائیوں سے مناظرہ تھا. اللہ نے جناب عیسیٰ کی بات کی تو کہا اس کی ماں صدیقہ ہے. عیسائیوں کے لیے جناب مریم صدیقہ, تو مسلمانوں میں کوئی صدیقہ ہونی چاہیے اور صدیقہ نے صدیقہ کبریٰ ہونی چاہیے. سب سے بڑی صدیقہ فخر مریم ہونی چاہیے. تو میں کہتا ہوں میں نام کسی کا نہیں لوں گا, بس دیکھو مباہلا میں کون گیا ہے. وہاں سچوں کا معاملہ تھا. چلیے گا میرے ساتھ؟ یہ ایک جواب ہے. ابھی توجہ ہو, یہ بھی تو میں نے ایک جواب پیش کیا. سنیں گے چند جواب ہو, میں دیکھوں گا کہ کہاں تک مجمع ہے میرے ساتھ. یہ چند افراد سامنے مجھے ہاں ہاں کہتے رہے, یہ جس طرح سے سب اشارے کر رہے ہیں ویسے سارا مجمع میرے ساتھ ہے. جس محبت سے دیکھ رہے ہیں اسی محبت سے سنیں گے تو میں پڑھوں گا. عزیزان گرامی پہلا جواب امام نے کہا لولا نساءنا. اس نے کہا بھائی دلیل کیا ہے؟ مولانا نے کہا مباہلا, تو اس نے کہا کہ میں انفسنا کو مان لیتا اگر ابنا نہ ہوتا. امام نے کہا میں تیری بات مان لیتا اگر نساء نہ. اللہ نے نساء نہ کہا ہوتا. جب وہاں جمع میں صرف دو جا رہے ہیں, نساء میں ایک تو انفسنا میں ایک. علی کوئی اتنی بڑی ہستی کا مالک ہو, نہیں پہنچا سکا, نہیں پہنچا سکا. مجمع کی توجہ ہو, ساری امت ایک طرف ہو, ساری امت, ساری امت بما صحابہ کرام کے ایک طرف ہو, پیغمبر دوسرے پلڑے میں اکیلے ایک طرف ہو, پیغمبر ساری امت پہ بھاری ہے. نہیں ہے مجمع؟ رسول اکرم ساری امت پہ بھاری, رسول امت ساری امت سے اشرف, رسول اکرم ساری امت سے افضل. ان کے دور سے لے کے قیامت تک کوئی نہیں کہا جا سکتا یہ نفس رسول. انفسنا کی جگہ امت بھی آ جائے تو ساری امت
انفسنا نہیں بن سکتی, ایک ایسا ہے جسے اللہ نے کہا. ایک ایسا کہ جسے اللہ نے کہا انفسنا کی جگہ بنا. ایک اور دلیل سننا چاہیں گے تو قرآن کریم اٹھا کے دیکھ لیجیے, یہ شاید اس میں کوئی نیا پہلو ہو آپ لوگوں کے لیے. قرآن کریم اٹھا کے دیکھیے, میں جانتا ہوں میرے شیعہ سنی بھائی بھی موجود ہیں, بہت سے عیسائی بھی سننے کے لیے آئے ہیں, وہاں پہ بھی مجھے بتایا کہ چند عیسائی ابھی آ کے ملے, تو میں نے کہا کہ سب کے لیے پیغام دے رہا ہوں. قرآن کا پیغام آفاقی ہے,